दोस्त मदद कर दरे अहमद पे गिरा दे। दरबान कहे उठ कहूँ उठा नहीं जाता, दरबान कहे उठ कहूँ उठा नहीं जाता। जनाब नन्हे मुन्ने हमारे मुकर्रम है, इनकी हौसला अफजाई करना आप लोगों का काम है। मोहतरम मोहम्मद आमिर के लिए मुल्तमिस हूं अदनान कादरी मदरसा जामे मस्जिद उस्मानिया गुल अहमद चौरंगी से की तशरीफ लाएं और हुजूर की बारगाह में अरबी नस्र में गुलहाय हकीकत पेश करें। अम्मा बाद फौज बिल्लाह मिन शैतान रजीम बिस्मिल्लाह रहमान रहीम कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिउनी युहिब्बुकुम अल्लाह सदक अल्लाह अल अजीम। بعد الحمد والسلام يا أساتذة الكرام وإخوة الأهباء الكرام وورود اللامعون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فأولا أنا أرحبكم بمجيئكم في هذه الحفلة أيها السامعون، كما في علمكم أن هذه حفلة منسوبة إلى ذكر ميلاد النبي صلى الله عليه وسلم، فبهذا السبب هذه حفلة مباركة ومعظمة، لأن الله تعالى ينزل رحمته على موضع يذكر فيه اسمه واسم نبيه صلى الله عليه وسلم، ونحن نرجو ونعتقد أن رحمة الله تعالى تنزل على هذه حفلة أيضا. اليوم إن شاء الله تعالى أنا أجتهد وأسعى أن أبين أمامكم أسلوب محبة الصحابة بالنبي صلى الله عليه وسلم، كيف يحبون وكيف يبدون وكيف يرجون على أنفسهم في جميع المعاملات. أيها الحاضرون، كما أنتم تعلمون أن أعمال العبد مختلفة، بعضها تتعلق بالظاهر كالصلاة والزكاة والحج والأحكام الإسلامية، وبعضها تتعلق بالباطن كالأسد والغناء والبغض والنفاق أعمال الباطن، لا تعرف إلا بالعلامة والأمارات، وأقاد المحبة أيضا من أعمال الباطن لأنها تكون في القلب والقلب باطن. أيها الحاضرون، المحبة في الحقيقة اسم لكيفية التي تكون في القلب وتظهر من الأعضاء والجوارح، فعلامة الأولى من علامات المحبة بالنبي صلى الله عليه وسلم. قدائے مصطفیٰ کیا ہو گیا ہوں میں خود اپنی تمنا ہو گیا ہوں، قدائے مصطفیٰ کیا ہو گیا ہوں میں خود اپنی تمنا ہو گیا ہوں، ندے آواز دنیا مجھ کو تابش، ندے آواز دنیا مجھ کو تابش، محمد مصطفیٰ کا ہو گیا ہوں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم مصطفیٰ کا ہو گیا ہوں۔ محترم عبد الرحیم کے لگنے سے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا
غنیمہ میرے نبی نے پالا ہے, میں کہتا ہوں تجھ کو غنیمہ میرے نبی نے پالا ہے, ایسا طالب کوئی نہیں ہے جیسا حق تعالی ہے, اپنی بخشش اپنی بلائی کا یہ کام نکالا ہے, اپنی بخشش اپنی بلائی کا یہ کام نکالا ہے, اپنے نبی کے گن گاتے ہیں اپنے نبی کے گن گاتے ہیں جب سے ہوش سنبھالا ہے, اپنے نبی کے گن گاتے ہیں جب سے ہوش سنبھالا ہے, ایسا طالب کوئی نہیں ہے جیسا حق تعالی پینے والے ہیں اور دودھ کا ایک پیالہ ہے, ستر پینے والے ہیں اور دودھ کا ایک پیالہ ہے, ایسا طالب کوئی نہیں ہے جیسا حق تعالی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, ورفعنا لک ذکرک, صدق اللہ مولانا العظیم. سب سے پہلے تو میں تحریک منہاج القرآن لانڈی ٹاؤن کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. ان احباب نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی محبتوں کو عام کرنے کے لیے یہ عظیم و شان پر رونق اور پر نور محفل کا اہتمام کیا. نہ دریا کی موجوں میں ہوتی روانی, نہ ہوتا سمندر میں بہتا یہ پانی, نہ سورج کی کرنیں چمکتی جہاں پر, برستے نہ جلوے زمین و زماں پر, نہ پڑتی نظر مالک دو جہاں پر, نہ چمتی ستاروں کی بزم آسماں پر, زمانے کے دلکش نظارے نہ ہوتے, کسی کو کسی کے سہارے نہ ہوتے, نہ قرآن آتا نہ توحید ہوتی, نہ قرآن آتا نہ توحید ہوتی, نہ بخشش نہ بخشش کی امید ہوتی, نہ یہ عرش و کرسی نہ یہ چاند تارے, نہ یہ عرش و کرسی نہ یہ چاند تارے, نہ جنت نہ دوزخ نہ دریا نہ دارے, نہ جنت نہ دوزخ نہ دریا نہ دارے, ارے جہاں میں کسی شے کا ضائع نہ ہوتا جو حق نے محمد بنایا نہ ہوتا, جو حق نے محمد بنایا نہ ہوتا. ملتوث ہوں شاہ فیصل ٹاؤن مدرسہ منہاج القرآن سلمان فارسی سے تشریف لائے ہوئے طالب علم محمد اسد سے کہ وہ تشریف لائیں اور بارگاہ سرور کونین میں حجی عقیدت کے پھول نشاور فرمائیں. جن کے
सेक्रेटरी ट्रेनिंग मुस्तफ़ावी स्टूडेंट्स मूवमेंट कराची के वो तशरीफ लाएं और मुख्तसर वक्त के लिए इजहार ख्याल फरमाएं। वनुसल्ली वनुसल्ली मौला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फौज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد ادعو إلى سبيل ربك صدق الله العلي العظيم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم मौजस उलमाए कराम मशाइख अज़्ज़ाम हाज़िरीन महफ़िल अल्लाह तबारक व तआला का हम सब पर यह खास फजल और एहसान कि आज हम सीरत ओ मिलाद ए मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉन्फ्रेंस में शरीक हैं और मीलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुनासिबत से जिक्र मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में शरीक हैं। हाज़रीन मोहतरम, ये मीलाद के प्रोग्राम करवाने का मकसद क्या है कि आज उम्मत मुस्लिमा का जो ताल्लुक आका अलैहिस्सलाम से जो टूट चुका है उसको बहाल किया जाए और अल्लाह तबारक व तआला ने इसी ताल्लुक की बिना पर फलसफा तबलीग कुरान मजीद ने हमें सिखलाया कि तुम्हारा अंदाज तबलीग क्या हो, तुम्हारा फलसफा तबलीग क्या होना चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया उदउ इला सबील रब्बिक, ऐ मेरे महबूब मखलूक को आप अपने रब की तरफ बुलाएं। क्या फरमाया कि ऐ महबूब मखलूक को आप अपने रब की तरफ बुलाएं। जो भी कहा जा सकता था कि ए महबूब मखलूक को मखलूक के रब की तरफ बुलाएं तो बात ज्यादा वाज़े हो जाती, ज्यादा निखर जाती, मगर अल्लाह तबारक व तआला ने हर निस्बत को छोड़कर हर ताल्लुक को छोड़कर फकत ताल्लुके मुस्तफा का जिक्र फरमाया क्योंकि आका अलैहिस्सलाम की विलादत आका अलैहिस्सलाम का वबूस होना यही तौहीद की वाहिद दलील है, यही तौहीद का वाहिद हुसूल है कि जिसके जरिए से इंसानियत को तौहीद हासिल हुई है। आओ हुजूर अलैहिस्सलाम से अपने ताल्लुक को इस्तेमाल कर लो। आज पाकिस्तान आफात में गिरा है, हर तरफ बदमनी है, दहशतगर्दी है, इंतहा पसंदी है। आज उम्मते मुस्लिमा का सुकून छीन लिया गया है, आज पाकिस्तान का सुकून छीन लिया गया है। पाकिस्तान का सुकून अगर चाहते हो तो वो पाकिस्तान का सुकून सियासी पिंडतों के पास नहीं, उनका तो अपना सुकून सियासी बाजीगरी के अंदर है। आज उम्मत का अबदी सुकून आका अलैहिस्सलाम के दामन से जुड़ जाने में है, आज उम्मत का सुकून इत्तेबाए सीरत के अंदर है, आज उम्मत का सुकून आका अलैहिस्सलाम के रंग में रंगे जाने में है। तहरीके मिन्हाजुल कुरान आपको इसी अबदी सुकून की तरफ दावत दे रही है। शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी के 1000 से ज़ायद कुतुब और 7000 से ज़ायद खुतबात आपको इसी अबदी सुकून की तरफ दावत दे रहे हैं। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि खालिक और मालिक कायनात हमारी इस हाजिरी को अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मोहम्मद खान मरवत से यूथ लीग के रहनुमा कराची डिवीजन के वो तशरीफ लाए और रुकू की बारगाह में गुलहाए अकीदत पेश करें। मेरा घर आना जो जाने भू
میرا نبی سلطان او جملہ فبرو یا نما وارا حسین نما جملہ فبرو یا نما وارا حسین نما خارو دا پیزان نئے وارا شاکر بان ہما خارو دا پیزان نئے وارا شاکر بان ہما میں ملتوس ہوں محترم منہاج نعت کونسل کے رہنما محترم راشد قادری سے کہ وہ حضور کی بارگاہ میں گلہائے عقیدت پیش کریں. نعت سرکار کی پڑھتا ہوں میں بس اسی بات سے لانڈی محترم جناب سہیل احمد صاحب ناظم تاریخ مناج القرآن لانڈی ٹاؤن محترم جناب سید عبدالقادر شاہ شیرازی صاحب محترم جناب نعیم کامران صاحب محترم جناب ملک محمد تاج صاحب محترم جناب نواز خان صاحب امیر جماعت اسلامی لانڈی زون محترم جناب اقبال قادری صاحب رہنما سنی طریق لانڈی ٹاؤن و دیگر علماء اکرام مشائخ اساتذہ
دینی و سیاسی رہنما، الغرض ہر شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے معززین، علاقہ خواتین و حضرات، السلام علیکم۔ اللہ رب العزت کا شکر ہے کہ جس کی توفیق سے آج ہم تاریخ معراج القرآن لانڈھی ٹاؤن کے تحت منعقد ہونے والی 16ویں سالانہ سیرت و میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس میں شریک ہیں۔ میں خاک صاحب تاریخ معراج القرآن لانڈھی ٹاؤن کی جانب سے اور انتظامیہ میلاد کمیٹی کی جانب سے تمام آنے والے معزز مہمانوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور آپ سب کو دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں۔ میں خصوصی طور پر شکر گزار ہوں تحریک معراج القرآن سندھ کے تاحیات سرپرست اعلیٰ محترم المقام الحاج ڈاکٹر خواجہ محمد اشرف صاحب کا۔ آپ نے طبیعت کی خرابی کے باوجود ہماری درخواست پر تشریف لائے اور ہماری سرپرستی کا حق ادا کر دیا۔ میں تمام آنے والے علماء، مشائخ اور معززین علاقہ کا بھی شکر گزار ہوں، شکریہ ادا کرتا ہوں اور تمام حاضرین کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ آخر میں دعا گو ہوں جن دوستوں نے اور ساتھیوں نے اس پر نور محفل کو سجانے میں ہمارا ساتھ دیا اور بھرپور مالی تعاون بھی کیا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں اپنے حبیب کے صدقے ان سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے، مال و جان کی حفاظت فرمائے، بیت اللہ شریف اور گنبد خضرا کی حاضری نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین والسلام۔ رک نہ پائے گا یہ ظالموں سے کبھی، سازشوں سے کبھی، وقت آنے تو دو، دیکھ لینا یہاں آج اگر ایک اندھیروں کا دست آئے گا اس وطن کی فضائیں مہک جائیں گی اور فیض عشق محمد کا بچہ آئے گا۔ تشریف لا رہے ہیں شاگرد رشید حضرت علامہ مفتی ارشاد حسین سعیدی صاحب۔ سلم علی سیدنا و مولانا محمد رسول النبی الامین المقین الحمین الکریم الروح الرحیم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، فآمنوا باللہ ورسوله النبی الامی الذی یؤمن باللہ وکلماته واتبعوه لعلکم تهتدون۔ صدق اللہ العظیم وصدق رسوله النبی الکریم ونحن علی ذلك لمن الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین۔ وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو، جان ہے وہ جہان کی، جان ہے تو جہان ہے۔ حمد و صلات کے بعد لائق صد احترام عزت مآب جناب الحاج ڈاکٹر خواجہ محمد اشرف صاحب سرپرست تحریک منہاج القرآن صوبہ سندھ و تاحیات چیئرمین ٹرسٹ جامع مسجد رحمانیہ تارک روڈ کراچی، محترم المقام جناب سید محمد معصود صاحب نائب امیر تحریک منہاج القرآن کراچی ڈویژن، محترم المقام حضرت پیر طریقت مفتی محمد میاں القادری دامت برکاتہم، محترم المقام جناب زاہد اقبال قادری صاحب رہنما
سنی تحریک، محترم المقام جناب نواز خان صاحب امیر جماعت اسلامی، محترم المقام جناب ظفر الحق توسوی صاحب، محترم جناب حرم سعیدی صاحب صدر تحریک منہاج القرآن لانڈھی ٹاؤن، دیگر مؤسس و مکرم علماء سی وقار، مہمانان گرامی، حاضرین و سامعین، قائدین و کارکنان تحریک منہاج القرآن، خواتین و حضرات، اللہ اور اس کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا فضل و کرم ہے جس کے نتیجے میں ہم سب کو تحریک منہاج القرآن لانڈھی ٹاؤن میلاد کمیٹی کے زیر اہتمام آج کی یہ عظیم الشان میلاد مصطفیٰ کانفرنس منعقد ہو رہی ہے۔ دعا کریں اللہ تبارک و تعالی اس انعقاد کو، انتظام و انصرام کو اور ہم سب کی حاضری و شرکت کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ میں سب سے پہلے دل کی گہرائی سے مبارکباد پیش کرتا ہوں میلاد کمیٹی کے تمام عہدیداران، کارکنان کو، تحریک منہاج القرآن لانڈھی ٹاؤن کے تمام عہدیداران اور کارکنان کو، منہاج القرآن علماء کونسل، منہاج القرآن یوتھ لیگ، منہاج القرآن ویمن لیگ اور مصطفی اسٹوڈنٹس موومنٹ کے تمام عہدیداران اور کارکنان کو جنہوں نے الحمدللہ مل جل کر اپنے ایمانی جذبے کا اظہار کرتے ہوئے آج کی یہ 16ویں سالانہ عظیم الشان میلاد کانفرنس کا انعقاد کیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمارے ان تمام بھائیوں کی اور بہنوں کی اس خدمت کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے اور اس بابرکت مجلس کے صدقے سے اللہ تعالی تمام حاضرین کو ایمان اور عمل صالح میں استقامت نصیب فرمائے اور اہل علاقہ کو میلاد کی برکات سے سرفراز فرمائے۔ موقع کی مناسبت سے چند کلمات عرض کرنے کے لیے منتظمین کی خواہش پر میں نے جس موضوع پر چند کلمات عرض کرنے ہیں وہ حضور تاجدار کائنات امام الانبیاء سرور انبیاء احمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان امیت کا پہلو ہے۔ آپ کا امی ہونا صلی اللہ علیہ وسلم، یوں تو اللہ رب العزت نے حضور تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسی بے بہا اور ان گنت عظمتوں سے نوازا ہے کہ انسان مرتے دم تک بلکہ قیامت تک اگر اس کا احاطہ کرنے کی کوشش کرتا رہے یا اسے کما حق ہو جاننے کی کوشش کرتا رہے تو وہ اس کے پہلے قدم تک ہی پہنچے گا کہ وہ بلندی اور عفت جو اللہ تعالیٰ نے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائی یقیناً وہ نہ کسی کے وہم و گمان میں
نہ کسی کے عقل و خرد میں، نہ کسی کے علم و ایقان میں، نہ کسی کے بیان میں، تو پھر یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ ہم کیا کرتے ہیں، یہ بیان کیا ہوتا ہے، یہ ذکر کی مجالس کیا ہوتی ہیں؟ تو میں عرض کروں گا کہ اس کے اندر کوئی بیان کرنے والا جو کچھ بھی بیان کرتا ہے یا جتنا کچھ بھی بیان کرتا ہے، یہ مت سمجھا کریں کہ بس یہی کچھ شان مصطفیٰ ہے، بلکہ یہ عقیدہ رکھا کریں کہ یہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کا صرف وہ پہلو ہے، یا یہ صرف وہی عظمت اور شان ہے جو اس بیان کرنے والے کے علم میں آ سکی، جو اس بیان کرنے والے کے فہم اور شعور میں آ سکی. حقیقت میں میرے آقا کی عظمتیں کیا ہیں، وہ کتنا بلند ہے اور کتنا عظیم تر ہے. اللہ کی عزت کی قسم، ان عظمتوں کی کما حق رفعت و بلندی وہ صرف اور صرف یا عطا کرنے والا جانتا ہے یا وہ پانے والا جانتا ہے. کہ صدیق تو مصطفیٰ کے اتنا قریب رہے، جلوت کے ساتھی تھے، خلوت کے ساتھی تھے، ہجرت کے ساتھی تھے، جہاد کے خاصی ساتھی تھے، غزوات کے ساتھی تھے، پھر داماد ہونے کے ناطے گھر کے اندرونی حالات کو بھی جاننے والے تھے. شاید کسی کو گمان گزرے کہ صدیق تو مصطفیٰ کی کل شان کو جان گئے ہوں گے. میرے مصطفیٰ نے اپنے اس قریب ترین صحابی سے فرمایا، اے صدیق اکبر، اگر تیرے بارے میں کسی کو یہ گمان گزرے تو یہ فرمان میں آپ ہی سے کہتا ہوں کہ سن لیجئے اور آپ کے ذریعے سے ہر ایک کو اطلاع مل جائے کہ محمد مصطفیٰ کی حقیقی عظمت کو جب صدیق اکبر نہیں جانتے تو اور کون جانتا ہے. ارے ہر کوئی مانتا ہے، صدیق بھی مانتا ہے، عمر بھی مانتے ہیں، عثمان بھی مانتے ہیں، علی المرتضیٰ مانتے ہیں، صحابہ مانتے ہیں، اہل ایمان مانتے ہیں، اور میرے مصطفیٰ کو جانتے ہم اتنا ہے جتنا ہماری جان ہے، عقل ہے، معرفت ہے. حقیقت میں وہی جانتا ہے جو مصطفیٰ کو پیدا کرنے والا ہے. نعرہ رسالہ، نعرہ حیدری، سرکار کی آمد، سرکار کی آمد، گھوڑے کی آمد. یہی وجہ ہے کہ اس بات کو حضور شیخ الاسلام مجدد رواسدی ڈاکٹر محمد طاہر القادری مدثر العالی نے ایک انتہائی خوبصورت جملے کے اندر قلم بند فرمایا ہے. وہ فرماتے ہیں کہ اے بندے، اگر تجھے کسی موقع پر میرے مصطفیٰ کی شان سمجھ میں نہ آئے تو پھر سمجھ کو چھوڑ دے، مصطفیٰ کا دامن نہ چھوڑ. سمجھ کو وہیں چھوڑ دے، مصطفیٰ کو نہ چھوڑ. مصطفیٰ کے دامن سے لپٹ جا، اپنی سمجھ کو چھوڑ دے، اپنی عقل کو پھر چھوڑ دے، اپنے اس علم کو چھوڑ دے جو علم تجھے مصطفیٰ کی شان سکھاتا نہیں ہے یا سجھاتا نہیں ہے. اس لیے کہ یہ نقص و ریب اس علم کا ہے، اس سمجھ کا ہے یا اس عقل و شعور کا ہے. میرے مصطفیٰ کو اللہ نے ہر عیب سے پاک اور مبرہ فرمایا ہے. اس میں رب دیکھا. اور پھر ایک اور بات دیکھیے، جس معاشرے میں حضور السلام رہتے تھے اس وقت تک، اعلان نبوت سے پہلے تک، بیت اللہ میں، اللہ کے گھر میں کم و بیش کتنے بت رکھے ہوئے تھے؟ بولیے، 360 کا لفظ تو کم و بیش سب نے سنا. تو 360 بت رکھے ہوئے تھے. ان بتوں کو وہ کیا مانتے تھے؟ کافر اور مشرک خدا مانتے تھے. تو خدا کا لفظ تو فارسی کا ہے، تو وہ کیا مانتے تھے؟ الہ مانتے تھے اور رب مانتے تھے. وہ اسے کیا مانتے تھے ان کو؟ تو قریش مکہ، کفار مکہ، مشرکین مکہ 360 کو مانتے تھے رب. تو معلوم ہوا کہ جبرائیل جس معاشرے میں مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی لے کر آیا، اس میں کوئی ایک رب کا تصور تو تھا نہیں.
اس میں تو کئی ارباب کا تصور تھا, اس میں تو ارباب کا تصور تھا, کئی رب تھے. 360 تو وہ تھے کہ جو بیت اللہ میں رکھے تھے, معلوم نہیں اور کتنے ہوں گے. تو جس معاشرے میں یہ پہلی وحی اتری, جس معاشرے میں مصطفیٰ پیدا ہوئے, جس معاشرے میں مصطفیٰ کا میلاد ہوا, اس معاشرے میں تو تھے کئی رب, اور کئی رب کا تصور اس معاشرے کے اندر موجود تھا. تو جبرائیل نے تو نام کو لے کر نہیں کہا کہ اس رب کے نام سے پڑھیے جو اصلی رب ہے, جو حقیقی رب ہے. جبرائیل نے کیا کہا؟ ایک رب اسم رب کا, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پڑھیے اس رب کے نام سے جو تیرا رب ہے, جو تیرا رب ہے. تو پتا چلا کہ میرے مصطفیٰ نے جب پڑھا تو جبرائیل سے پوچھا نہیں کہ اچھا میرا رب کون ہے, یہاں تو 360 کا سنتا ہوں, ہر جس طرف جاتا ہوں اس گلی میں ایک رب ہے, جس طرف جاتا ہوں ہر طرف ایک رب ہے, ایک رب کی تصویر ہے. تو میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں پوچھا کہ کس رب کی بات کرتے ہو اور کس رب کے نام سے پڑھوں. جبرائیل نے کہا پڑھیے, اور دیکھیے لفظ اللہ ہوتا تو یہ بھی اس میں جلالت ہے, اس میں ذات ہے. لفظ آیا پڑھیے تیرے رب کے نام سے. تو میرے مصطفیٰ نے نہیں پوچھا, معلوم کیا ہوا؟ وہی تو آج نازل ہو رہی ہے, مگر مصطفیٰ پہلے یہ معرفت رکھتے تھے کہ مصطفیٰ کا رب کون ہے. مصطفیٰ اپنے رب کی معرفت رکھتے تھے, میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب کی معرفت رکھتے تھے. کیونکہ جو نبی ہوتا ہے وہ پیدائشی نبی ہوتا ہے, وہ ولادت کے وقت بھی نبی ہوتا ہے, وہ توحید پر قائم رہتا ہے, اس کی پہلی سانس بھی توحید پر ہوتی ہے, آخری سانس بھی توحید پر ہوتی ہے. وہ عالم ارباب میں بھی رب کو پہچانتا تھا, وہ عالم دنیا میں آیا تب بھی رب کو پہچانتا ہے, ارے اس کا میلاد ہو تو رب کو پہچانتا ہے, اس کا وصال ہو تب بھی رب کو پہچانتا ہے. جو نہ کسی سکون میں گئے, نہ کسی ادارے میں گئے, نہ کسی معلم سے پڑھا, نہ کسی استاد سے پڑھا, مگر یہ کائنات کی خبریں دیتے ہیں, یہ قبر کے احوال بتاتے ہیں, یہ آخرت کے احوال بتاتے ہیں, یہ حشر کی جزا اور سزا کے دن کی باتیں بتاتے ہیں, اور یہ اللہ کی خبریں دیتے ہیں, یہ لوح محفوظ کی خبریں دیتے ہیں, یہ آسمان کی خبریں رکھتے ہیں. تو یہ مصطفیٰ جو دنیا میں کسی سے پڑھے نہیں, اپنی اصل پر قائم ہے, یہ ان کے پاس علم کہاں سے آیا؟ تو قرآن کو دیکھا تو پتا چلا, علامہ کا معلم تو تم تعلم, اے حبیب جو جو آپ نہیں جانتے تھے آپ کو کسی دنیا کے استاد نے نہیں, بلکہ وہ سارا علم آپ کے رب نے آپ کو عطا فرمایا ہے. جو راستہ محبت کا ہے, جو راستہ ادب کا ہے, جو راستہ تعظیم کا ہے, جو راستہ غلامی کا ہے, پھر مخلوق خدا کے ساتھ رواداری کا ہے, جو فرقہ واریت کا نہیں اتحاد کا راستہ ہے, جو دہشت گردی کا نہیں امن کا راستہ ہے, جو انتشار کا نہیں اتفاق کا راستہ ہے, جو سینے چھلنی کرنے کا راستہ نہیں بلکہ سینے ملنے کا راستہ ہے, جو گلے کاٹنے کا راستہ نہیں بلکہ گلے ملانے کا راستہ ہے, جو ہاتھ اٹھانے کا راستہ نہیں ہاتھ بڑھانے کا راستہ ہے. آج یہی ضرورت ہے انسانیت کی, یہی ضرورت ہے پاکستان کی, یہی ضرورت ہے اس ملک اور ملت کی, کہ یہاں پر بہت کچھ تو خون ہو چکا, فرقہ واریت انتہا کو پہنچ چکی اور بدمنی کی انتہا ہو چکی, ہر کوئی اپنے مسائل میں گھرا ہوا ہے, شاید ہی کوئی پرسکون نظر آئے. خدا را کچھ رحم کریں امت کے حال پر, ملک اور ملت کے احوال پر. اور کتنے سینے چھلنی کرو گے, اور کتنی ازواج کو بیوہ کرو گے, اور کتنی اولادوں کو یتیم کرو گے, اور کتنی ماؤں کو رناؤ گے. اس امت پر کچھ رحم کریں, اس قوم پر کچھ رحم کریں. خدا را اللہ کے راستے کی طرف پلٹ آئیں, مصطفیٰ کے راستے کی طرف پلٹ آئیں, امن کا راستہ, محبت کا راستہ, اتحاد کا راستہ, اتفاق کا راستہ. اور کچھ نہیں تو کم سے کم مصطفیٰ کی غلامی کا دم بھرنے والے تو مل بیٹھے. یہ مبارک ہو, یہ احساس تحریک میں حاضر قرآن کو حاصل ہے. آپ نے اس سٹیج کے اوپر بھی منظر دیکھا ہے کہ جہاں پر اہل سنت والجماعت کی نمائندہ تنظیمیں بھی موجود ہیں, سنی تحریک ہو یا دعوت اسلامی ہو یا جمعیت علماء پاکستان ہو یا جماعت اہل سنت ہو یا کوئی اور تنظیم ہو, الحمدللہ منہج القرآن کے سینے ہر ایک کے لیے کشادہ ہیں. آپ کے سامنے جماعت اسلامی کے سربراہ بھی یہاں بیٹھے تھے,
आपके सामने मुस्लिम लीग नून के साथी भी यहाँ तशरीफ फरमा थे। सियासी जमाते हूँ या मजहबी जमातें, हर तंजीम के लिए, हर जमात के लिए मिन्हाजुल कुरान के दरवाजे खुले हैं, इसलिए कि हम उम्मत मुस्तफा में इत्तेहाद चाहते हैं, इत्तेफाक चाहते हैं। हाँ, हम ये नहीं कहते अपना अकीदा छोड़ दो, हम ये नहीं कहते अपने मसलक छोड़ दो, अपने अकीदे कायम रखो, अपने मसलक कायम रखो, मगर खुदारा दूसरों को जीने का हक दिया जाए, हर एक को अपने अपने अकीदे पर कायम रहने का हक दिया जाए। हमारा भी एक मसलक है, हमारा भी एक अकीदा है, अल्हम्दुलिल्लाह हम साहिब अकीदा साहिब मसलक हैं, साहिब मसलक हैं। हम इमाम अबू हनीफा की हनफीयत को मानने वाले, हुजूर गौसुल आजम की हौसियत को मानने वाले, आला हजरत के इश्क और मोहब्बत के चांद पिलाए हुए उनके सामने सर तस्लीम खम करने वाले, हम गुलाम आले मुस्तफा के मानने वाले, और हम हर उस फर्द के मानने वाले हैं जो मुस्तफा की उम्मत का वफादार है और इस मुल्क और मिल्लत का खैर खा है। दोस्ताने मुकर्रम, जरूरत इस अमर की है कि अपनी जिंदगियों को हुजूर की मोहब्बत से आबाद किया जाए, हुजूर के इश्क से रोशन और मुनव्वर किया जाए, अपने बातें और सीने इश्क मुस्तफा के नूर से आबाद किए जाएं, और अपनी जिंदगियों के जाहिर को हुजूर की सीरत से आबाद किया जाए, हुजूर की तालीमात से सजाया जाए, नेकी और तकवा का पैकर बन जाया जाए। मिलाद मनाना इजहार मोहब्बत है, मगर हर लम्हा मुस्तफा की सीरत की पैरवी करना ये वफादार होने की निशानी है। इसलिए मोहब्बत करने वालों, वफादार बनो, वफादार बनो, वफादार बनो, हर लम्हा हुजूर के वफादार, हर लम्हा हुजूर के दीन के वफादार, हर लम्हा हुजूर की शरीयत के वफादार, हर लम्हा हुजूर की कुरान के वफादार, हदीस के वफादार, और इस उम्मत और कौम के वफादार ये बनने की जरूरत है। आज क्या वजह है हमारी जबीने सजदे की लज्जत से क्यों नाआशना हो गई, हम रब के हुजूर झुकने से क्यों गुरेज़ा हैं, हमारी जुबानें अल्लाह का जिक्र करने से क्यों नाला हैं, हमारे सीने मारिफत इलाही के नूर से क्यों महरूम हैं, हम इबादत और बंदगी के रास्ते से गुरेज़ा क्यों हैं? कुछ तो सोचिए, अपने जमीर की अदालत में अपने आप को पेश करके खुदारा अपने जाहिर को हुजूर की सुन्नत से आबाद करें, अपने जिंदगियों के जाहिर को हुजूर की सीरत से आबाद करें, अपने मुआशरे को हुजूर की तालीमात की बरकतों से आबाद करें, और अपने बातिन को हुजूर के इश्क अदब और तासीब से आबाद करें। यही तहरीके मिन्हाजुल कुरान का पैगाम है। ये पैगाम सिर्फ लांधी टाउन में नहीं, आप कराची के किसी कोने और खित्ते में चले जाएं, हमारा यही पैगाम मोहब्बत और इत्तेहाद जारी है। आप पाकिस्तान के किसी शहर में चले जाएं, वहां भी आपको यही पैगाम सुनाई देगा। और तो और, अगर इस वक्त आप हिंदुस्तान की सरजमीन पर देखें तो वो मुजद्दद वक्त और शेख इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी मद्दसिरुल आली सरजमीन हिंद पर भी, हजरत ख्वाजा गरीब नवाज की धरती पर भी यही पैगाम मोहब्बत आम करने के लिए आज भी वहां पर बरसरे पेकार हैं। आज भी वहां उनका दौरा जारी और सारी है। शर्क हो या गर्ब, मगरब हो या मशरक, आलम मगरब हो, ख्वाह वो अमेरिका हो या यूरोप, वो अफ्रीका हो या एशिया, वो मशरक मुश्ता हो या खलीज, दुनिया के किसी खित्ते में जाएं, आपको मिन्हाजुल कुरान का ये मोहब्बत का पैगाम हर सू गूंजता हुआ सुनाई देगा। ये पजीराई क्यों है? इसमें हमारा कमाल नहीं। हम समझते हैं कि मिन्हाजुल कुरान ने हुजूर की वफादारी की और हुजूर ने अपने कर्म की इंतहा कर दी। आओ इस रास्ते पर चल पड़े, इस काफिले के दस्तबाजू बने। अल्लाह तबारक व तआला हमें हुजूर के दीन की वफादारी अता फरमाए, हुजूर की मोहब्बतों से आबाद फरमाए। मैं आखिर में बार दीगर तहरीक मिन्हाजुल कुरान लांधी चौन, मिलाद कमेटी, मिन्हाजुल कुरान विमन लीग खास तौर पर, और यूथ लीग और एमएसएम सबको मुबारकबाद देता हूँ। हमारे साथियों ने बड़ी मेहनत की, और बल्कि जितना मेहनत हमारे नौजवानों ने की है, मर्दों ने की है, यकीनन हमारी बहनों की मेहनत भी किसी तरह उनसे कम नहीं है। वो घरों से उनका बाहर आना, दावत देना और इस इज्तिमा में शरीक होना, और बापर्दा हालत में हुजूर के जिक्र की मजलिस में शरीक होना,
یقیناً یہ ان کی زندگیوں کے لیے بہت خیر و برکت کا باعث ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمارے ان تمام بھائیوں اور بہنوں کی اس عظیم خدمت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور اس پیغام محبت کو مزید پذیرائی عطا فرمائے. انہی کلمات پر اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں. وما علینا الا البلاغ المبین. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله تعالى عليك وسلم. صلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. إن العالمين اسمه سبح فرقو اپنے بارگاہ عالیہ میں منظور و مقبول فرما. إن العالمين اس بابرکت محفل کے صدقے سے تمام حاضرون و ناظرین اور تمام علمائیں بہنیں جو بھی یہاں دعا مانگ رہی ہیں یا الہ العالمین سب کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں منظور و مقبول فرما. الہ العالمین تحریک منہاج القرآن کو قائم دائم فرما دے. الہ العالمین اس محفل میں جنہوں نے دام درم سخن حصہ لیا ہے یا اللہ سب کے حصے کو اپنی بارگاہ میں منظور و مقبول فرما. الہ العالمین قبلہ مفتی صاحب کے علم میں حلم میں عمر میں برکتیں عطا فرما دے. الہ العالمین نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ ہم اہل سنت جماعت جتنے بھی اشاکار مصطفیٰ ہیں ان العالمین سب پر رحم و کرم فرما دے. ایسی محفل اٹینڈ کرنے کی توفیق عطا فرما دے. ان العالمین نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ ہم سب پر رحم و کرم فرما. بے برکت ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. صلی اللہ تعالی علی نبی الامی و علیہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. صلات و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ. جب میں واپسی ہو یا اللہ لب ہو اللہ.